السلام علیکم، بہت زبردست خوشخبری ہے اور اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو نیوز اور آپ کو بتاتے چلیں، دبئی حکومت نے بڑا اعلان کر دیا، پاکستانیوں کا نیشنلٹی دینے کا اعلان کر دیا۔ بہت سے پرانے وہاں پہ پاکستانی رہتے ہیں اور وہ دبئی کی بھی نیشنلٹی حاصل کر سکتے ہیں، اس مسنری موقع سے یعنی کہ آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور اس میں کچھ شرطیں رکھی ہیں، آپ کو وہ بتاتا ہوں اور وہ شرطیں کیا ہیں، اور اس کے لیے جو ہے آپ کو بتاؤں کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی۔ اور دبئی حکومت نے کہا ہے کہ اگر آپ کی زبان جو ہے وہ عربی کا آپ کو بولنی آتی ہے تو پھر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کو پولیس کیس نہیں ہونا چاہیے، آپ کسی جرم میں انوالو نہیں ہونے چاہیے، آپ کے پاس جو ہے کاروبار ہونا چاہیے یا نوکری ہو تو ہنر ولی ہو، انجینئر، ڈاکٹر، کوئی بھی ایسے بڑے عہدے کے مالک ہوں، یا پھر آپ کے پاس جو ہے وہ اپنے ملک کی بھی نیشنلٹی۔ آپ کو سب سے بڑی بات جو سب سے بڑی رکاوٹ آ رہی ہے کہ بہت سے لوگ ڈبل نیشنلٹی ہو تو وہ اور بات ہے کہ کئی ملک جو امریکہ، انگلینڈ جو ہے وہ ڈبل ڈول نیشنلٹی رکھنے کے لیے کہتے ہیں، لیکن دبئی کہہ رہا ہے کہ آپ کو اپنے ملک کی نیشنلٹی چھوڑنی پڑے گی۔ اب یہ دیکھیں بات کہاں تک آتی ہے۔ تو بہرحال ابھی بھی لوگ موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جنہوں نے فائدہ اٹھانا ہے، تو یہ بڑی زبردست اپڈیٹ تھی۔ باقی جی ٹی آر ایف والوں سے بھی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔